الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس، إني تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا، كتاب الله وعترتي، أو كما قال عليه الصلوات والتسليمات. بزرگان محترم اور میرے عزیز دوستو اور بھائیو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ وصیت فرمائی کہ اے لوگو، میرے بعد ہدایت حاصل کرنے کے لیے ان دو چیزوں کو تھام کر رکھنا، ایک اللہ جل جلالہ کی کتاب اور دوسرے نمبر پر میرے اہل بیت اور میرا خاندان. گزشتہ جمعہ میں اس روایت کی کچھ وضاحت عرض کی تھی، اسی سلسلے میں مزید کچھ گزارشات عرض کیے دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے کو یہ خاص ذوق عطا فرمایا تھا کہ وہ مشکل حالات میں اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرنے میں ایک خاص امتیاز اور ذوق رکھتے تھے. اپنی زندگی کے ہر گوشے اور ہر لمحے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو پیش نظر رکھنا یہ اہل بیت کا وتیرہ تھا. چنانچہ بعض روایات میں آتا ہے کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی صاحبزادی تھیں، یہ اپنی چال ڈھال گفتار میں گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عکس اور پرتو تھی کہ جب یہ چلتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چال لوگوں کے سامنے زندہ ہو جاتی، اور جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کلام فرماتی، کسی سے کوئی بات کرتی، تو ایسا لگتا جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرما رہے ہوں، گویا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لہجے کا عکس اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی صاحبزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا فرمایا تھا. اہل بیت اپنی چال ڈھال گفتار میں، عبادات میں اور دیگر اوصاف میں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی اور عکس تھے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مختلف اوصاف سے نوازا تھا، اور وہی اوصاف آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد شریف میں بھی نظر آئیں گے. مثلا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نمایاں وصف حلم تھا. اللہ تعالی نے آپ کو بردباری عطا کی تھی. صبر اور برداشت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک امتیازی مقام رکھتے تھے، جس کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہے: فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے آپ کے اندر نرمی کی صفت پیدا کی ہے، نرم مزاجی آپ کو عطا کی ہے. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَظُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اور اگر آپ کے اندر سختی ہوتی، آپ کے مزاج میں کچھ سختی ہوتی، تو یہ لوگ آپ کے پاس سے بکھر جاتے. تو ان کو جمع کرنا، عرب کے مختلف قبائل کو یکجا کرنا، یہ پھر ممکن نہ رہتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مختلف لوگ جمع رہتے تھے، عرب کے مختلف قبائل سے تعلق رکھنے والے، جن میں بدوی بھی ہوتے، عربی بھی ہوتے، متمدن مہذب لوگ بھی ہوتے. یہ تمام مجمع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد و پیش اگر جمع تھا، تو جیسے قرآن کریم کی اس آیت نے آپ کو بتایا کہ اس میں ایک نمایاں کردار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی کا بھی تھا. امام حاکم رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں ایک روایت نقل کی ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نرم مزاجی کی صفت جھلکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس قدر حلم آپ کو عطا کیا تھا. چنانچہ فرماتے ہیں
مستدرک حاکم کی روایت ہے کہ ایک یہودی کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ قرض تھا۔ یہ ایک لمبی روایت ہے، میں اس کا مفہوم اور خلاصہ عرض کیے دیتا ہوں۔ تو وہ یہودی اپنا قرض کا مطالبہ لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ ابھی میرے پاس کچھ ہے نہیں کہ میں تمہارا قرض ادا کر سکوں۔ وہ یہودی آپ کے پیچھے پڑا رہا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو اس یہودی کے پاس گویا محبوس کر دیا تھا، آپ اس کے ساتھ ہی تھے کہ چونکہ میں تمہارا قرض ادا نہیں کر سکتا تو تمہارا یہ حق ہے کہ تم میرے ساتھ رہو۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورا دن اس کے ساتھ رہے، یہاں تک کہ پانچ وقت کی نمازیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی یہودی کے پاس ادا کی۔ جب صحابہ کرام کو علم ہوا تو وہ حاضر ہوئے اور اس یہودی کو ڈرانے دھمکانے لگے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ایسا کرنے سے روکا۔ جب اس یہودی نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے کیسا حلم آپ کو عطا کیا ہے اور کیا آپ کی برداشت ہے کہ میرے خلاف کاروائی کر سکتے ہیں لیکن نہیں کر رہے، اپنے جانساروں کو بھی روک رہے ہیں کہ میرے ساتھ بدتمیزی نہ کریں، تو وہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوا۔ اور اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ میں نے تورات میں آپ کے بارے میں یہ پڑھ رکھا تھا کہ ایک آخری نبی مبعوث ہوں گے اور ان کے نمایاں اوصاف میں سے یہ بھی ہوگا کہ وہ نرم مزاج کے ہوں گے، حلم ہوگا ان میں، سخت جملہ ان کی زبان سے نہیں نکل سکتا، تو میں آزمانے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا اور یہ جو سارا رویہ میں نے رکھا تو یہ آزمانے کے لیے میں کوشش کر رہا تھا، چنانچہ میں دیکھ چکا ہوں، لہٰذا میں مسلمان ہوتا ہوں اور یہ میرا آدھا مال آپ کی خدمت میں حاضر ہے، آپ جیسے چاہیں اس میں تصرف فرمائیں۔ یہ نرم مزاجی کا ایک ادنا واقعہ ہے، ورنہ اس قسم کے درجنوں واقعات ہیں سیرت میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی نرم مزاجی کی صفت اپنائی تھی، اور یہی صفت آپ کے بعد آپ کی اولاد شریف میں منتقل ہوئی۔ چنانچہ شیخ علی حجویری داتا گنج بخش رحمہ اللہ نے حضرت حسن، سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ ان کے دروازے پر ایک بدوی شخص آیا، اعرابی دیہاتی، اور آ کر گالیاں دینے لگا سیدنا حسن کو اور ان کے والدین کو بھی برا بھلا کہنے لگا۔ حضرت حسن جلدی سے اٹھے اور اس سے کہنے لگے کہ شاید تمہیں بھوک لگی ہے، تمہیں کوئی مسئلہ ہے، بیٹھ جاؤ، اپنا مسئلہ بتاؤ، بھوک لگی ہے تو کھانا کھا لو۔ لیکن ان کی اس نرمی کے جواب میں وہ بدوی اور اعرابی مسلسل گالیاں دیتا رہا۔ حضرت حسن نے اپنے ملازم کو حکم دیا کہ جاؤ کچھ رقم لے کر آؤ، تو وہ ایک تھیلا لے کر آیا، تھیلی جس میں چاندی کے دراہم تھے، تو حضرت حسن نے وہ اس کے سامنے رکھے اور فرمایا کہ شاید تمہیں ان کی حاجت ہو اور فی الحال میرے پاس یہی کچھ ہے تو تم اسی پر گزارا کر لو۔ تو وہ بدوی کہنے لگا کہ میں تو آپ کا امتحان لینے آیا تھا، مجھے معلوم تھا کہ آپ کے اندر اللہ نے حلم اور برداشت رکھی ہے، تو میں محض آپ کے امتحان کے لیے آپ کو گالیاں دے رہا تھا۔ اب وہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عادت کا عکس آپ کو آپ کی اولاد حضرت حسن میں نظر آیا۔ چنانچہ شیخ علی حجویری رحمہ اللہ اس واقعے کو نقل کرنے کے بعد لکھتے ہیں کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کے لیے مخلوقات کی تعریف اور گالی برابر ہوتی ہے، کہ جس بندے نے اللہ کے ساتھ تعلق بنایا ہے تو اس کی نگاہ کا مرکز اللہ کی ذات ہے، بندے گویا اسے نظر ہی نہیں آتے، بندے اس کی تعریف کریں یا اسے گالیاں دیں اسے اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی۔ یہی وجہ تھی کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اس بدوی کی گالیوں کے جواب میں اسے نذرانہ پیش کیا۔ یہ
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت حلم ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں آپ کو نمایاں نظر آئے گی۔ ایک اور واقعہ عرض کیے دوں، حضرت امام زین العابدین علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ، یہ وہ برگزیدہ شخصیت ہیں جو واقعہ کربلا میں امویوں کی تلواروں سے بچ گئے تھے۔ ان کی عمر اس زمانے میں 23 برس تھی اور بعض روایات کے مطابق 25 برس تھی، بیمار تھے، لڑائی میں شریک نہ ہو سکے۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کی حفاظت فرمائی اور ان کی برکت سے حضرت سیدنا حسین کی اولاد پھر آگے چلی۔ جب یہ واقعہ کربلا کے بعد مدینہ طیبہ تشریف لے گئے تو بالکل گوشہ نشین تھے، جو ملکی معاملات تھے ان کو ایک طرف رکھ کر عبادات اور مخلوق خدا کی خدمت میں اپنے آپ کو وقف کر رکھا تھا۔ اب ان کے بارے میں آتا ہے کہ جب واقعہ حرہ رونما ہوا، واقعہ حرہ کے بارے میں شاید آپ حضرات جانتے ہوں کہ جب واقعہ کربلا ہوا، اب اس کے بعد پورے عالم اسلام میں ایک اضطراب کی کیفیت تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کے ساتھ اس قدر ظلم کیوں ہوا۔ چنانچہ آگے جا کر اہل مدینہ نے یزید کی حکومت کے خلاف بغاوت کی اور یزید نے اس بغاوت کو کنٹرول کرنے کے لیے شامی لشکر روانہ کیا، اور جب اہل مدینہ نے یزید کی حکومت کو ماننے سے انکار کیا تو جو اس وقت کے اموی گورنر تھے مدینہ طیبہ کے، اس کو انہوں نے دار الامارہ سے اور مدینہ سے باہر نکالا۔ اب ایسے حالات پیدا ہو گئے تھے کہ بنو امیہ کے لوگوں کی جانیں مدینہ طیبہ میں ایک اعتبار سے غیر محفوظ تھی، وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھ رہے تھے اور محفوظ مقامات کی تلاش میں تھے۔ مروان بن حکم کا نام آپ نے سنا ہوگا، یہ بنو امیہ میں ایک ممتاز حیثیت رکھتا تھا۔ اب اس کو اپنے اہل خانہ کے بارے میں فکر تھی کہ کہیں کچھ نقصان نہ ہو جائے، اور صورتحال ایسی تھی کہ خود تو جا سکتا تھا مدینہ سے باہر، لیکن کسی وجہ سے خواتین کو لے جانا اس کے لیے ممکن نہیں تھا۔ تو اس نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے درخواست کی کہ میں باہر چلا جاؤں گا لیکن اہل خانہ کے بارے میں میں پریشان ہوں، تو آپ ان کو پناہ دے دیجئے، آپ ان کو اپنی تحویل میں حفاظت سے رکھیے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کسی مصلحت کے پیش نظر معذرت کر دی کہ میں ان کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ تو مروان بن حکم پریشان ہو کر اگر جاتا ہے تو سیدنا زین العابدین علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے درخواست کی کہ میں اپنے اہل خانہ کی حفاظت کے لیے آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ ان کو اپنی حفاظت میں لے لیجئے۔ اب آپ ایک لمحے کے لیے تصور کیجئے کہ مروان کا تعلق اس خاندان اور اس حکومت سے تھا جس نے حضرت سیدنا زین العابدین کے پورے خاندان کو مٹا ڈالا تھا، ان کے عین سامنے، ان کے روبرو، لیکن اس کے باوجود حضرت زین العابدین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے۔ چنانچہ فرمانے لگے کہ اپنے اہل خانہ کو میرے گھر بھیج دو، اور جہاں میرے گھر والے محفوظ رہیں گے وہاں تمہارے اہل خانہ بھی محفوظ رہیں گے۔ تو امام زین العابدین نے بنو امیہ کے خاندان کے اہم ترین رکن مروان بن حکم کے اہل خانہ کی حفاظت بذات خود فرمائی۔ یہ حلم تھا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو آپ کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی اولاد میں منتقل کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نمایاں وصف سخاوت تھا کہ باوجود یہ کہ خود فقیر تھے، خود آپ کے پاس کچھ نہیں ہوتا تھا، کئی کئی ماہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آگ نہیں جلتی تھی، کھانا دو وقت کا نہیں ہوتا تھا، لیکن اس کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت اور مخلوق خدا کی حاجت روائی کے لیے ہر وقت تیار رہتے تھے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ کہیں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 6 اشرفیاں آئیں، اشرفی سونے کا سکہ ہوتا تھا،
چار آپ نے خرچ کر دی، دو کسی وجہ سے رہ گئی، رات آ گئی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری رات بے چینی کے عالم میں گزاری کہ یہ میرے گھر میں جو دو اشرفیاں رکھی ہیں یہ کیوں رہ گئی ہیں؟ حضرت عائشہ نے آپ سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ معمولی واقعہ ہے، آپ صبح خرچ کر دیجئے گا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ میں صبح تک زندہ رہوں گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے چینی تھی کہ یہ دو اشرفیاں میرے گھر میں کیوں ہیں؟ یہ آپ کی سخاوت کا عالم تھا کہ جو کچھ آپ کے پاس آتا آپ اللہ کی مخلوق اور اپنی امت کے لیے قربان فرما دیا کرتے، اور آپ کی یہی عادت آپ کی ازواج میں تھی، ازواج مطہرات کی یہ صفت معروف ہے کہ وہ اپنے نفقے کا بڑا حصہ غریب غربا پہ خرچ فرما دیا کرتی تھی، اور خاص کر آپ کی اولاد حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے تین مرتبہ اپنا سارا مال اللہ کے راستے میں صدقہ کیا، یہاں تک کہ جو ذاتی استعمال کے لیے موزے تھے پہننے کے، وہ موزے بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیے۔ اپنا سارا مال اللہ کے راستے میں خرچ کرنا یہ ہم صرف بیان کر سکتے ہیں اور آپ سن سکتے ہیں، اس پہ عمل کرنا میرے اور آپ جیسے لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہے۔ یہ وہی شخصیات خرچ کر سکتی تھی جو امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی سلبی اولاد میں سے تھے۔ حضرت حسن کے بارے میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ طواف کر رہے تھے، ایک شخص ان کے پاس آیا اپنی کوئی حاجت پیش کی، تو آپ اپنا طواف چھوڑ کر اس آدمی کی حاجت روائی کے لیے تشریف لے گئے۔ اب بعد میں کسی نے کہا کہ آپ نے طواف کیسے چھوڑ دیا، ایک آدمی کی حاجت کے لیے طواف بیت اللہ کا چھوڑ دیا، تو آپ فرمانے لگے کہ جو آدمی کسی غریب کی، کسی مصیبت زدہ کی حاجت کو پورا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اسے ایک حج اور عمرے کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اور جو آدمی حاجت کے لیے جائے، کسی کی حاجت روائی کے لیے کوشش کرے لیکن پورا نہ کر سکے، تو اللہ تعالی ایک عمرے کا ثواب اس کو بھی دیتے ہیں۔ یعنی اسے ایک پیغام دیا کہ تم ایک طواف کی بات کرتے ہو، میں نے جو اس آدمی کی مدد کی ہے، اس کی حاجت روائی کی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے مجھے گویا ایک حج اور عمرے کا ثواب عطا کیا ہے۔ اسی طریقے سے ایک مرتبہ ایک شخص حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں گیا اپنی حاجت لے کے، وہ اعتکاف میں تھے، تو انہوں نے عذر فرمایا کہ میں اعتکاف کے عالم میں ہوں، تو وہ حضرت حسن کے پاس چلا گیا اپنی حاجت لے کر، حضرت حسن نے اس کی مشکل پوری کر دی۔ تو اس نے یہ واقعہ بیان کیا کہ میں پہلے حضرت حسین کے پاس گیا تھا لیکن وہ اعتکاف میں تھے، تو انہوں نے معذرت کی، تو حضرت حسن فرمانے لگے کہ میرے نزدیک کسی مسلمان کی حاجت روائی کرنا یہ ایک مہینے کے اعتکاف سے زیادہ افضل ہے۔ حضرت زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں آتا ہے کہ مدینہ طیبہ کے اکثر نادار گھرانوں کی کفالت یہ فرماتے تھے، بعض مورخین نے 100 کی تعداد لکھی ہے کہ 100 گھرانوں کی کفالت حضرت سیدنا زین العابدین علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے ذمے لے رکھی تھی، اور ان کا طریقہ کار یہ تھا کہ رات کے اندھیرے میں اپنی پیٹ پر اناج کی بوریاں اٹھا کر مدینہ کی گلیوں میں پھرتے تھے اور غریب غربا اور ناداروں کے گھروں میں بذات خود پہنچاتے تھے، لیکن رات کے اندھیرے میں۔ اور ان سے یہ قول بھی منسوب ہے کہ فرمایا کرتے تھے کہ جو خفیہ صدقہ ہوتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالی کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے، کہ کوئی آدمی اگر چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے غضب کو میں ٹھنڈا کروں اور اس کی رحمت کو اپنی طرف متوجہ کروں، تو اسے چاہیے کہ خفیہ صدقے کا اہتمام کرے۔ صدقہ اگر اعلانیہ بھی ہو تو اس کا بھی ثواب ہے، لیکن خفیہ صدقہ اس کی اہمیت نسبتاً زیادہ ہے۔ یہ حضرت سیدنا زین العابدین علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول تھا کہ لوگوں کی خدمت کرتے تھے رات کے اندھیرے میں، اور جن کی خدمت کرتے تھے ان کو پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ ہماری خدمت کون کر رہا۔ چنانچہ جب ان کا انتقال ہوا، دنیا سے رخصت ہوئے، اور ان نادار گھرانوں کی امداد بند ہوئی ان کے دنیا سے چلے جانے کے بعد، جب جا کر مدینہ کی بیواؤں کا علم ہوا کہ وہ جو رات کے اندھیرے میں ایک مسیحا آیا کرتا تھا، ہمیں اناج فراہم کرتا تھا، وہ کوئی اور نہیں بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا سیدنا زین العابدین علی بن حسین تھے۔
یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ صفت سخاوت تھی جو اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی اولاد شریف میں منتقل کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اور نمایاں صفت عطا کی تھی عبادت کی، کہ خاص ذوق تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عبادت کرنے کا۔ آپ نے حدیثیں روایات پڑھی ہوں گی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر طویل قیام فرماتے تھے، اتنی دیر تک نمازوں میں نوافل میں کھڑے رہتے تھے کہ آپ کے قدمین شریفین پر ورم پڑ گیا تھا، پاؤں مبارک سوج گئے تھے اتنی دیر تک کھڑے رہنے کی وجہ سے۔ اور جب آپ سے درخواست کی گئی کہ یا رسول اللہ آپ تو معصوم ہیں، آپ تو محفوظ عن الخطا ہیں، تو آپ اس قدر مشقت کیوں فرماتے ہیں؟ تو آپ جواب میں ارشاد فرمانے لگے، افلا اکون عبدا شکورا، کہ پھر میں اللہ تبارک و تعالی کا شکر گزار بندہ کیوں نہ بنوں؟ تو یہ ایک خاص مزاج تھا عبادت کا، یہی مزاج اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی اولاد شریف میں منتقل کیا۔ چنانچہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ یہ مسجد نبوی میں فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنی جگہ پر ہی تشریف فرما ہوتے اشراق کے نوافل تک، اور اس کے بعد چاشت کے وقت تک مختلف لوگوں کے ساتھ مسجد نبوی میں لوگ ان کی مجلس میں آ کر بیٹھ جاتے اور علم کی گفتگو چلتی، یہاں تک کہ چاشت کا وقت ہوتا تو چاشت کے نوافل ادا فرماتے اور اس کے بعد ازواج مطہرات کے حجروں میں تشریف لے جاتے، انہیں سلام عرض کرتے اور پھر اپنے روزمرہ کی امور نمٹانے کے لیے تشریف لے جاتے۔ انہی سیدنا حسن کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے 25 حج پیدل کیے تھے، مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ پیدل تشریف لے گئے تھے۔ اور ایک راوی بیان کرتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ پیدل حج کے لیے تشریف لے جا رہے تھے اور صورتحال یہ ہوتی تھی کہ ان کی عمدہ سواریاں ان کے ساتھ چل رہی ہوتی تھی، یعنی سواری موجود ہے لیکن سواری پر بیٹھنا گوارا نہیں ہے کہ میں اس کائنات کے بادشاہ اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں حاضری کے لیے جا رہا ہوں، حج کے لیے جا رہا ہوں، تو یہ مناسب نہیں سمجھتے تھے کہ میں سوار ہو کے جاؤں، بلکہ سواریاں ساتھ چل رہی ہوتی تھیں اور وہ پیدل جاتے تھے۔ اس طریقہ کار کے مطابق 25 حج حضرت سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے پیدل سر انجام دی، یہ ان کی عبادت کا ذوق تھا جو اللہ نے عطا کیا تھا۔ اور آگے سیدنا زین العابدین حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا عبادات میں ایک نرالا مقام تھا۔ ان کو زین العابدین کہتے ہی اس لیے ہیں کہ لوگ ان کے عبادات پر رشک کرتے تھے، نام تو علی ہے علی بن حسین، لیکن عبادت کی کثرت کی وجہ سے لوگوں نے آپ کا نام زین العابدین رکھ دیا تھا، یہ آپ کا لقب تھا کہ عبادت گزاروں کی زینت ہے یہ شخص، عبادت گزاروں کے سردار اور زینت ہے یہ شخصیت۔ ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ دن بھر میں 1000 رکعات نوافل پڑھا کرتے تھے، یہ ان کی صورتحال تھی۔ اور ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اس قدر طویل قیام فرماتے تھے کہ ان کے قدمین شریفین سوج گئے تھے، ورم پڑ گیا تھا، گٹھے پڑ گئے تھے۔ یہ وہی صفت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طویل قیام کی وجہ سے قدمین شریفین پر ورم پڑ گیا تھا، اور آپ کی اسی صفت کو آپ کے نواسے حضرت زین العابدین نے اپنایا کہ طول قیام کی وجہ سے ان کے مبارک قدموں پر بھی ورم پڑا ہوا تھا۔ جب یہ وضو کرتے اور نماز کا وقت ہوتا تو ان کا چہرہ زرد پڑ جاتا، جسم پر کب کبھی تاری ہو جاتی، اور جب پوچھنے والے سوال کرتے کہ کیا معاملہ ہے تو ارشاد فرماتے کہ تمہیں نہیں معلوم کہ میں کس حاکم کے دربار میں جانے والا ہوں؟ اللہ تبارک و تعالی کی خشیت اور تقوی کا اس قدر غلبہ ان پہ ہوا کرتا کہ نماز سے پہلے اور نماز کے وقت کے قریب ہونے پر ان کے جسم پر لرزہ آ جاتا، لوگوں کو
اس قدر عقیدت تھی ان سے ان کے ان اوصاف اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرابت کی وجہ سے کہ بعض مورخین نے ایک معروف واقعہ لکھا ہے کہ ایک مرتبہ عبد الملک بن مروان کی خلافت کے زمانے میں اس کا بیٹا اور ولی عہد ہشام بن عبد الملک یہ بیت اللہ حاضر ہوا طواف کے لیے، چونکہ شہزادہ تھا بنو امیہ کی وسیع سلطنت کا اور ولی عہد بھی تھا تو سرکاری پروٹوکول حشم خدم اس کے ساتھ تھے، چاروں طرف خدام تھے اور کچھ شامی سردار اور اس کے دوست بھی اس کے ساتھ آئے تھے طواف کرنے کے لیے عمرے کے لیے۔ اب جب اس نے طواف کے دوران حجر اسود کا استلام کرنا چاہا، بوسہ لینا چاہا تو لوگوں کا رش تھا اور کسی نے اس کو راستہ نہیں دیا تو دھکے وکے کھا کر یہ مطاف کے کنارے پر آ کر کھڑا ہوا۔ اب اتنے میں مطاف میں سیدنا زین العابدین علی بن حسین رضی اللہ تعالی عنہ داخل ہوئے اور سادگی اس قدر تھی کہ ایک چادر اور ایک تہبند باندھا ہوا تھا اور چہرے پہ سادات کا جو معروف وجاہت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں ہونے کی وجہ سے وہ خوبصورتی وجاہت اور روب ان کے چہرے پر تھا۔ اور یہ جیسے ہی مطاف میں داخل ہوئے اور لوگوں نے ان کو دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نواسا آ رہا ہے تو وہ رش یوں چھٹ گیا کائی کی طرح اور ایک راستہ بن گیا۔ حضرت سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالی عنہ نے آرام سکون اور وقار کے ساتھ حجر اسود کا بوسہ لیا اور پھر طواف شروع کیا۔ اب ہشام یہ دیکھ رہا تھا کہ مجھے تو کسی نے راستہ نہیں دیا، میرے ساتھ پروٹوکول بھی ہے، میں حکمران کا بیٹا بھی ہوں، ولی عہد بھی ہوں۔ اب کچھ شامی سردار جو اس کے دوست ساتھ آئے تھے وہ نہیں جانتے تھے حضرت زین العابدین کو کہ یہ کون ہیں۔ ہشام تو واقف تھا کہ میں اگر لوگوں کے جسموں پر حکومت کرتا ہوں تو یہ ان کے دلوں کے حکمران۔ تو وہ شامی سردار ہشام سے پوچھنے لگے حیرت زدہ ہو کر کہ یہ کون شخصیت ہیں، اور مقصد ان کا یہ تھا کہ ولی عہد تو تم ہو، شہزادے تم ہو، تمہیں کسی نے راستہ نہیں دیا، اور آخر یہ کون شخصیت ہیں کہ ان کو دیکھ کر لوگ دو حصوں میں تقسیم ہوئے اور ان کو راستہ ملا اور یہ وقار، یہ روب اور دبدبا۔ اب ہشام اگرچہ خوب واقف تھا کہ یہ کون ہے لیکن اس نے ان کو بتانا گوارا نہیں کیا کہ اگر میں بتاؤں کہ یہ حضرت فاطمہ کے پوتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، تو کہیں ان سرداروں کی توجہ ان کی طرف نہ ہو جائے۔ تو اس نے بے پرواہی سے کہا میں نہیں جانتا کہ یہ کون ہے۔ قریب میں فرزدق کھڑا تھا، عرب کا مشہور شاعر، جب اس نے یہ دیکھا کہ ہشام نے بے توجہی سے جواب دیا ہے تو نواس رسول کی یہ اہانت اس سے برداشت نہ ہوئی اور اس سے وہ کہنے لگا کہ میں بتاؤں کہ یہ کون ہے۔ تو وہ شامی سردار کہنے لگے بتاؤ کہ یہ کون ہے۔ تو فرزدق نے فی البدی ایک طویل قصیدہ حضرت امام زین العابدین کی شان میں کہا، چنانچہ وہ کہنے لگا ھذا الذی تعرف البطحاء وطأته والبيت يعرفه والحل والحرم هذا ابن فاطمہ ان كنت جاهله۔ وہ کہنے لگا کہ یہ وہ شخصیت ہیں جنہیں وادی بطحا کی خاک خوب جانتی ہے، یہ جو وادی حجاز ہے اس کی مٹی ان کے نشانات قدم کو بھی جانتی ہے، والبیت یعرفہ یہاں تک کہ یہ بیت اللہ بھی اس کو جانتا ہے کہ یہ کون ہے، والحل والحرم اور سرزمین حل اور سرزمین حرم اس شہزادے سے خوب واقف ہے۔ ھذا ابن فاطمہ، اگر تو نہیں جانتا یا نہیں جاننا چاہتا تو سن لے کہ یہ فاطمہ کا لخت جگر ہے اور یہ وہ شخصیت ہیں کہ بجدہ انبیاء اللہ قد ختمو، اللہ تبارک و تعالی نے اسی شخصیت کے نانا پر انبیاء کا سلسلہ ختم فرمایا تھا۔ اور فرزدق نے ان کی سخاوت کو بیان کرتے ہوئے کہا کہ ما قال لا قط الا فی تشہدہ لولا التشہد لکانت لاؤہ نعم، کہ یہ وہ شخصیت ہیں، ان کی سخاوت کا یہ عالم ہے کہ کسی سائل کو نہیں نکرتے، ان کی زبان سے نہیں نکلتا ہی نہیں ہے، ہاں ایک موقع پہ نہیں کہتے ہیں، کلمہ شہادت کے موقع پہ کہ جب کلمہ شہادت پڑھا جاتا ہے تو اللہ کے سوا ہر قسم کے معبود کی نفی ہوتی ہے، لا الہ الا اللہ۔ تو وہ کہنے لگا کہ ان کی زبان سے لا نکلتا ہی نہیں ہے سوائے کلمہ شہادت کے، اور اگر کلمہ شہادت نہ ہوتا تو ان کی زبان سے ہمیشہ نام ہی نکلا کرتا۔ تو یہ ایک طویل قصیدہ اس نے کہا حضرت زین العابدین کی
کی شان. اب ہشام جل بھر کر کوئلہ بن گیا, اس نے فرزدق کو قید کروایا کہ اس نے میرے سامنے حضرت زین العابدین کی مدہ سرائی کیوں کی ہے. جب حضرت زین العابدین کو معلوم ہوا کہ اس طریقے سے فرزدق نے میرے بارے میں قصیدہ کہا اور ہشام نے قید کروایا, تو انہوں نے 12,000 دینار فرزدق کے لیے بطور ہدیے کے روانہ کیے اور خادم کو یہ بھی کہا کہ جا کر اس کو کہو کہ اس وقت میرے پاس اور کچھ نہیں ہے, صرف یہی ہے جو میں تمہیں بطور ہدیے کے دیتا ہوں. جب فرزدق کے پاس ان کا قاصد پہنچا اور وہ ہدیہ پیش کیا تو فرزدق شاعر تھا اور شاعر کا کام ہی یہ ہوتا ہے کہ وہ بڑے لوگوں اور بادشاہوں کی مدہ سرائی اور قصیدے پڑھ پڑھ کے کمائیاں کرتے ہیں, لیکن اس موقع پر 12,000 کی خطیر رقم کی بجائے فرزدق نے اس قاصد کو یہ کہا کہ جا کر امام کی خدمت میں کہو کہ اشعار میں نے بہت کہے ہیں اور اشعار پر میں نے کمایا بھی بہت ہے, لیکن یہ جو اشعار میں نے کہے یہ خالصتاً آپ کے نانا کی وجہ سے میں نے کہے اور اس کا اجر بھی مجھے صرف انہی سے چاہیے. جب وہ قاصد واپس گیا تو حضرت زین العابدین نے فرمایا کہ جا کے اس کو کہو کہ ہم اہل بیت جب ایک مرتبہ کسی کو کچھ دے دیں سوال نہیں ہوتا, تمہاری نیت اللہ نے خوب دیکھ لی اور تمہیں اس کا اجر بھی ملے گا, لیکن جو میرا حق ہے تمہارے اوپر کہ میں تمہارے نبی کا نواسا ہوں اس حق کی لاج رکھتے ہوئے یہ رقم رکھ لو. پھر جا کے اس نے وہ رکھی. تو یہ میں نے چند نمونے آپ کے سامنے پیش کیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کیسے عمدہ طریقے سے آپ علیہ الصلوات و تسلیمات کی اولاد شریف میں جمع کیے تھے. آپ کی تمام صفات, آپ کی تمام سنتیں اگر کوئی دیکھنا چاہے تو وہ اہل بیت کا طرز عمل دیکھ لے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا, ازواج مطہرات, امہات المومنین, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد, آپ کے نواسے اور آگے ان کی اولاد کو اگر کوئی دیکھے تو ایک ایک عمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل آپ کو جھلکتا ہوا نظر آئے گا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو یہ وصیت کی کہ ایوہ الناس انی ترکت فیکم ما, کہ اے لوگو میں تم میں کچھ چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ان تمسکتم بھی لن تزلو, ان کو تھام کر رکھو گے تو گمراہ نہیں ہوگے. اور وہ کیا کیا ہیں؟ کتاب اللہ, ایک تو اللہ کی کتاب ہے, اور نمبر دو وعترتی, اور دوسرے نمبر پر میرا گھرانہ اور میرا اہل بیت, ان کے طور طریقے اپنا لو, یقیناً کامیابی تمہارے قدم چومے گی. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ.